हम अपने YouTube चैनल पर आप दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। हक़ाइक़ इंसानी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं। अगर इंसान अक्ल व दानिश का हामिल हो और चीज़ों को समझने की सलाहियत और काबिलियत का हामिल हो तो यकीनन हक़ाइक़ ज़िंदगी बदलने में अहम किरदार अदा करते हैं। आज की इस वीडियो में हम ज़िंदगी से मुतल्लिक़ 16 हक़ाइक़ का ज़िक्र करेंगे जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। ये सब जानने के लिए हमारे साथ हमारे YouTube चैनल पर आपको कुछ देर मौजूद रहना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद वासिक है कि आप सब दोस्त खुश व खुर्रम होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हम आपको वेलकम करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस तरह की आने वाली वीडियोस आइंदा लगातार आपको मिलते रहें। तो चलते हैं अपने असल मौजू की जानिब। ज़िंदगी के कुछ हक़ाइक़। नंबर 1, अपनी ज़िंदगी में ख़तरात मोल लें। अगर आप जीत जाते हैं तो आप क़यादत कर सकते हैं और अगर आप हार जाते हैं तो आप रहनुमाई कर सकते हैं। नंबर 2, लोग वो नहीं होते जो वो कहते हैं बल्कि वो होते हैं जो वो करते हैं, इसलिए उनके बारे में राय उनके अल्फाज से नहीं बल्कि उनके अमल की वजह से कायम की जानी चाहिए। नंबर 3, जब कोई आपको दुख दे तो बुरा ना माने, क्योंकि ये फितरत का कानून है कि जिस दरख्त पर सबसे ज़्यादा मीठे फल लगते हैं उसे ज़्यादा से ज़्यादा पत्थर भी लगते हैं। नंबर 4, अपनी ज़िंदगी से जो भी हो सके ले लो, क्योंकि जब ज़िंदगी आपसे लेने लगती है तो आपकी आखिरी सांसें तक भी ले लेती है। नंबर 5, इस दुनिया में लोग हमेशा आपकी कामयाबी के रास्ते पर पत्थर फेंकेंगे। ये इस बात पर मुनहसर है कि आप उनसे क्या बनाते हैं, दीवार या पुल। चैलेंज ज़िंदगी को दिलचस्प बनाते हैं, उन पर काबू पाना ज़िंदगी को बामायनी बनाता है। शिकस्त के ख़तरे को मोल लिए बगैर जीत की कोई खुशी नहीं। रुकावटों के बगैर रास्ता कहीं नहीं जाता। नंबर 9, माजी देखने के लिए एक अच्छी जगह है लेकिन यकीनी तौर पर रहने के लिए अच्छी जगह बिल्कुल भी नहीं। अगर आप हर वक्त गुज़िश्ता कल के बारे में सोचते रहते हैं तो आपका आने वाला कल बेहतर नहीं हो सकता। अगर आप पहाड़ पर नहीं चढ़ते आप मैदान नहीं देख सकते। नंबर 12, आपको दिमाग रखने के लिए मुआवजा नहीं दिया जाता, आपको सिर्फ उस ज़हानत का इस्तेमाल करने पर इनाम दिया जाता है। जो आप सीखने में नाकाम रहते हैं वो आपको सबक सिखा सकता है। बदउनवान और ईमानदार शख्स में फ़र्क ये है कि बदउनवान की एक प्राइस होती है, कीमत होती है, जबकि ईमानदार की एक वैल्यू होती है, वर्थ होती है। अगर आप किसी को धोखा देने में कामयाब हो जाएं तो उसे बेवकूफ़ ना समझें। जान लें कि उस शख्स ने आप पर उससे ज़्यादा भरोसा किया जिसके आप हकदार थे। ईमानदारी एक महंगा तोहफ़ा है, सस्ते लोगों से इसकी उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। ये थे वो 16 हक़ाइक़ जो इंसान की ज़िंदगी को बदल सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि जीत अगर हो जाए तो फिर इंसान लीडर बनता है, क़यादत करता है, और इंसान हार जाए तो खूबियों और ख़ामियों का उसे अंदाज़ा हो जाता है और फिर वो लोगों की रहनुमाई लाज़मी तौर पर कर सकता है। इंसान की जो असल हकीकत है वो उसके अमल की वजह से होती है। उसके अमल को देखकर राय कायम की जानी चाहिए। अच्छी और नेक लोग, उन लोगों को हमेशा तंगी होती है, मुश्किल में पड़ते हैं। मीठे होने की वजह से उन्हें फल भी ज़्यादा लगता है। और दाना लोगों का कहना है कि लोगों के दिल तभी सख्त होते हैं जब लोग उनकी नरमी से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। इंसान की ज़िंदगी में जो कुछ भी है इंसान को उससे खुशियाँ समेट लेनी चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी है,
لیکن جس دن زندگی نے آپ سے کچھ لینا شروع کیا تو پھر کچھ بھی باقی نہیں بچے گا، آخری سانس بھی نہیں۔ لوگ رکاوٹیں انسان کی زندگی میں ضرور ڈالتے ہیں، پھر انسان کو ان رکاوٹوں کو دور کر کے یقینی طور پر پل بنانا چاہیے تاکہ زندگی میں آگے بڑھ سکیں۔ چیلنجنگ جو ہے نا، چیلنجز انسان کی زندگی میں، زندگی کو اگر اس پہ قابو پانے کا آپ کو فن آتا ہو تو زندگی آپ کی زیادہ دلچسپ ہوتی ہے۔ جب تک آپ لوگوں کو ہارنے کا ڈر نہ ہو، شکست کا خطرہ نہ ہو، تب تک آپ لوگ جیت بھی نہیں سکتے اور جدوجہد بھی انسان کی ختم ہو جاتی ہے۔ اور یقینی طور پر ہر بندہ ماضی کے باتوں کو، ماضی کی چیزوں کو یاد کرتا ہے، انہیں کہتا ہے کہ وہ زمانے تھے، وہ زمانے تھے، لیکن یہ بس سوچنے کی حد تک ہے، دیکھنے کی حد تک ہے۔ یقینی طور پر اگر وہی موضوع اگر آج کے حال میں ہمیں اس کا سامنا کرنا پڑ جائے تو یقیناً شاید ہم اسے برداشت بھی نہ کر سکیں گے۔ ماضی کے بارے میں ہر وقت سوچنے والے جو ہیں اپنے آنے والے کل سے متعلق زیادہ اچھے انداز میں اس کو ڈیل نہیں کر سکتے، صحیح معنوں میں اس کو دیکھ نہیں سکتے، کیونکہ ماضی کے جو خواب ہیں وہ انسان کو، جو ماضی کے جو خوف ہیں، جو ماضی کی باتیں ہیں، وہ انسان کو آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ یقینی بات ہے کہ اگر ماضی کے جو ہیں وہ خواب اور مستقبل کے اندیشے نہ ہوں تو پھر حال بھی انسان کا بہتر نہیں ہوتا۔ یقینی بات ہے کہ میدان ہمیشہ انسان کو اونچائی سے نظر آتا ہے، اس لیے دانا لوگ کہتے ہیں کہ پہاڑ پہ چڑھ کے ہی دیکھا جائے کہ میدان کتنا ہے۔ ایک اہم ترین بات جو 12ویں نمبر پہ ہم نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی وہ یہ تھی کہ انسان کو جو دماغ ہوتا ہے نا، اس کو جو معاوضہ ملتا ہے نا، وہ دماغ کے رکھنے کی وجہ سے نہیں ملتا کہ یہ بڑا ذہین ہے، بڑا شاندار ہے، بلکہ وہ اس ذہانت کو جتنے خوبصورت اور جتنے شاندار انداز میں استعمال کرتا ہے تو اس کا وہ انعام جو ہے نا، اسے معاوضے کی صورت میں، تنخواہ کی صورت میں، انعام کی صورت میں، جیت کی صورت میں ملتا ہے۔ لہٰذا ہمیشہ ذہانت کا استعمال کرنا چاہیے۔ اللہ نے آپ کو جتنی ذہانت دی ہے اس کو یہ جانچنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنا کچھ دیا ہے، اپنی ذات کی قابلیت کے بارے میں، صلاحیت کے بارے میں، آپ اپنی کیپیبلٹی اور مینٹل اپروچ کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت کچھ دے رکھا ہے اور اسی کو استعمال کریں تو یقیناً آپ بہت کچھ پا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ سیکھنے میں ناکام رہتے ہیں اور یہ آپ کو جو ناکامی ہے نا، وہ انسان کو سبق سکھاتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ وہ جو بلب بنانے والا تھا اس نے 100ویں کوشش میں، یعنی آفٹر 100 attempts he was succeeded to make a bulb، وہ ایک بلب جو ہے نا بنانے میں کامیاب ہوا۔ کسی نے پوچھا کہ آپ 99 مرتبہ ناکام ہوئے تھے، اس نے کہا 99 مرتبہ ناکام میں نہیں ہوا، بلکہ میں یہ جان پایا کہ ان 99 طریقوں سے جو ہے وہ بلب نہیں بن سکتا، صرف ایک ہی طریقہ ہے جس سے بلب بن سکتا ہے۔ اس لیے وہ ناکامی جو ہے انسان کے علم کے اندر اضافہ کرتی ہے اور انسان کو لیڈ کرنے میں جو ہے نا، وہ رہنمائی کرنے میں، گائیڈنس دینے میں لوگوں کی وہ بڑا سبق سکھاتی ہے شاندار طریقے میں۔ بندے زندگی میں دو ہوتے ہیں، بدعنوان اور ایماندار، تو ہر کی قیمت لگتی ہے، لیکن بدعنوان کی ایک پرائس ہوتی ہے، پرائس جب لگ جاتی ہے تو اس کی ورتھ ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، جبکہ ایماندار کی ایک ویلیو ہوتی ہے، اور ویلیو کیا ہوتی ہے وہ بہت کم لوگ اس شخص کی ویلیو کے بارے میں جو ہے وہ جانتے ہیں۔ ہر بندہ جو ہے وہ بڑا سمجھتا ہے کہ میں نے دوسرے کو بے وقوف بنا لیا، اور اس کو دھوکہ دینے میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں لوگ، لیکن حقیقت کچھ اس طرح کی ہے کہ وہ بے وقوف نہیں ہوتا، بلکہ آپ لوگوں کو اس نے جتنی قدر دی آپ اس کے مستحق نہیں ہوتے، اس نے اپنی آپ کی اوقات سے زیادہ آپ پر بھروسہ کیا ہوتا ہے، جس وجہ سے آپ جو ہے وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ بے وقوف ہے۔ ایمانداری ایک مہنگا تحفہ ہے، سستے لوگ جو ہے نا وہ کبھی بھی ایمانداری کا جو ہے نا وہ معیار پر پورے نہیں اترتے، اور ان سے نہ ہی اس کی امید رکھی جا سکتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی خبروں کے ساتھ، نئی باتوں کے ساتھ، نئے حقائق کے ساتھ، نئی کہانیوں کے ساتھ، نئے سلسلوں کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔